अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दो सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनके आल पर और तमाम सहाबाए किराम पर। लाहौर में सर्दी थोड़ी सी ज़्यादा होना शुरू हो गई है, तो अपना भी ख्याल रखें, बच्चों का भी, अपने बुज़ुर्गों का भी ख्याल रखें। अल्लाह सबको सेहत दे, जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए, आमीन। आज जो आपके लिए अमल लेकर आया हूँ, बेसिकली एक तवीज़ है, साथ एक छोटी सी पढ़ाई है। और ये हर मेरा भाई बहन ख़ासो आम कर सकते हैं, सिर्फ़ आमलीन हजरात के लिए नहीं है, ये सब के लिए है। अगर मेरा कोई भाई बहन बच्चा या बुज़ुर्ग ये चाहता है कि वो अपनी आंखें बंद करे और अल्लाह की तरफ से जो भी मामलात हैं उसके दिल में आ जाएं, या वो सोए तो ख्वाब में उसे सारे मामलात पता चल जाए, उसको कश्फ कहते हैं। तो कश्फ कल्ब के लिए ये बहुत ज़बरदस्त है। मेरा ख़्याल है बहुत सारे लोग ये चाहते होंगे कि कोई भी मामला हो, कोई भी किसी से मशवरा लेना हो, किसी के बारे में जानना हो, अपने बारे में जानना हो, अपने कारोबार के बारे में जानना हो, या अपने मामलात जो बहुत ज़्यादा उलझ चुके हैं उसके बारे में जानना हो, तो वो ख़ुद ब खुद उसको पता चल जाए। इस मामले में बहुत सारे लोग फिर आमलीन से, पीरों फ़कीरों से रब्ता करते हैं, और फिर वो पीर फ़कीर या जो आमलीन होते हैं, जो गलत किस्म के होते हैं, फिर वो अपनी थ्योरीज़ बयान कर देते हैं, उनको ऐसी ऐसी बातें बता देते हैं कि जो नाकाबिल फ़हम होती है। बेशक आने वाला वक़्त मेरा अल्लाह जानता है, इंसान कभी नहीं बता सकता, लेकिन वक्ती तौर पे जो चल रहा है आपको फ़ील नहीं हो रहा, आपको पता नहीं चल रहा, या आप किसी के बारे में जानना चाहते हैं कि ये आपके साथ मुखलिस है या नहीं है, बहुत सारे राज जो आप जानना चाहते हैं, तो फिर आप इस अमल से वो जान सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, जो चीज़ें समझाई जाएं, गाइड की जाएं, उसको भी समझने की ज़रूरत है, उस पर अमल करने की ज़रूरत है। तो इंशाअल्लाह कोई आमिल है, कोई सीख रहा है या बिल्कुल अनजान इंसान है, तो वो भी ये करे तो इंशाअल्लाह ये कश्फ उसको भी मिल जाएगा। ठीक है, यानी कि बहुत सारी चीज़ें आप आंखें बंद करेंगे तो आपके दिल में खुद ब खुद आना शुरू हो जाएंगी। सोएंगे तो हो सकता है ख्वाब में नज़र आएँ, या आंखें बंद करेंगे एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जैसे एक वीडियो चल रही होती है, मूवी चल रही होती है, तो आपकी आंखों में, आपके दिमाग में वो चीज़ें खुद ब खुद चलना शुरू हो जाती हैं। बहुत सारे लोगों की ये छठी आंख होती है, जिसे हम कश्फ कहते हैं, वो खुली होती है, वो बहुत सारी चीज़ें आपको 100% करेक्ट बता देते हैं, इसीलिए कि उन्होंने मेहनत की होती है। लेकिन मेहनत कश्फ के लिए बहुत सारे मुख्तलिफ़ तरीके हैं, मुख्तलिफ़ मेहनतें हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के चिल्ले भी होते हैं। लेकिन जो मैं आपको बताऊंगा वो इस तरह बड़ा ख़ास है कि वो इतना मुश्किल नहीं है, आसान काम है, हर मेरा भाई बहन कर सकता है, ख़ासो आम कर सकता है, बच्चे भी कर सकते हैं। बस पाक साफ़ रहना ज़रूरी है। आप हर वक्त पाक साफ़ रहें, नमाज की पाबंदी करें, चलते फिरते दुरूद पाक पढ़ें, इस्तग़फ़ार करें, लेकिन ख़ुद को इस चीज़ में महव कर लें, तो इंशाअल्लाह ये बहुत जल्द आपको हासिल हो जाएगा। फिर बहुत सारी चीज़ें आपको ख्वाब में भी आएंगी, दिन में भी नज़र आएंगी, तो बहुत सारी चीज़ें जो आप लोगों से पूछते हैं वो पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और फिर बहुत सारे सवालात जो आपके होते हैं उनके जवाबात आपको ख़ुद ब खुद मिल जाएंगे। तो मैं आपको तवीज़ की तरफ लेके जाता हूँ कि कैसे तवीज़ लिखना है, कैसे बनाना है, इस्तेमाल कैसे है, और साथ उसके एक वजीफ़ा है जो आपने मुस्तकिल अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें अगर आप इसमें आगे जाना चाहते हैं। इस तरह के जैसे एक सोना बन जाता है, लेकिन जितना जितना वो पुराना होता जाएगा उसकी वक़्त ज़्यादा बढ़ती जाती है। तो ये भी इसी तरह है कि अगर आपको पहले दिन, अल्लाह करे आपको पहले ही बार में आप कामयाब हो जाएं, दूसरी रात में, तीसरी रात में, चौथी रात में, या कुछ मेहनत करनी भी पड़ जाती है, तो उसके बाद जितना ये पुराना होता जाएगा अमल, जितना आप इसको करते जाएंगे तो आपका कश्फ ज़्यादा वसी होता जाएगा। आप पर जो वो एक हालत होती है कि कोई आपसे पूछे और बस आपने आंखें बंद की और उसके बारे में बताना शुरू कर दिया या अपने मामलात के बारे में, तो उससे बड़े आसानी से हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझाऊँगा और आपको समझ आएगी और आप इस पर अमल करेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हुए तवीज़ की तरफ लेके चलता हूँ और साथ उसकी पढ़ाई समझाता हूँ आप। तो तवीज़ की तरफ आते हैं।
یہ تویز آپ کو جو سکرین پر نظر آ رہا ہے، یہ سب سے پہلے آپ نے لکھنا ہے۔ جس طرح آپ کو چال سمجھائی جاتی ہے اسی طرح کریں گے کسی بھی دن کسی بھی وقت، لیکن یاد رکھیے گا باوضو حالت میں، اور عرق گلاب اور زعفران سے لکھیے گا۔ اگر عرق گلاب اور زعفران نہ ہو تو پھر بلیک پین یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے محنت کرنی ہے تو پھر پوری کریں، عرق گلاب اور زعفران سے اس تویز کو لکھ لیں۔ آج کل تو مارکیٹ میں پین بھی آ گئے ہیں جو عرق گلاب اور زعفران کی سیاہی سے بھرے ہوتے ہیں، وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، وہ بھی مل جاتے ہیں مارکیٹ سے۔ لیکن اگر آپ کو نہیں مل رہا تو پھر آپ آرام سے کر سکتے ہیں، تھوڑا سا زعفران لے لیں اور اس کو تھوڑے سے پانی میں ڈال کے ہلکا سا گرم کریں، آدھا منٹ کافی ہو جائے گا، وہ پانی چھوڑ دے گا کلر، تو وہ آپ سیاہی والے پین میں ڈال سکتے ہیں۔ زیادہ بہتر ہوگا کہ انک والا جو پین ہوتا ہے نیا لے لیں، اس کے اندر وہ ڈال لیں۔ عرق گلاب میں پانی میں نہ ڈالیں، عرق گلاب اس میں ڈالیں، پانی کی جگہ پہ تھوڑا سا عرق گلاب، زعفران ڈالیں، تھوڑا سا گرم کریں، جب وہ زرد رنگ چھوڑ دے تو اس کو پن لیں اچھی طرح، تاکہ کوئی اس کے اندر جو زعفران اس کا ذرہ نہ رہ جائے، وہ لیکوڈ سا بن جائے، تو اس سیاہی کے اندر ڈال کے انک والے پین میں سیاہی کی جگہ پہ ڈال کے اس کو استعمال کر لیں۔ تو 16 خانے بنائیں، جیسے یہ 16 خانے آپ کو نظر آ رہے ہیں، اسی طرح آپ نے اس کو فل کرنا ہے۔ سب سے اوپر 7 8 6 ضرور لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو بسم اللہ کے اعداد ہیں۔ خانہ نمبر 1 یہ ہے، خانہ نمبر 2 یہ ہے 2 اور 62، ٹھیک ہے؟ خانہ نمبر 3 یہ ہے 3 0، خانہ نمبر 4 یہ ہے، اس میں 4 آئے گا۔ خانہ نمبر 5 یہ ہے 5 9 8، خانہ نمبر 6 5 9 9، ٹھیک ہے؟ خانہ نمبر 7 6 0 اور 7 خا آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ خانہ نمبر 8 6 0 1، خانہ نمبر 9 1 0 اور بڑی یہ جو ہوتی ہے، خانہ نمبر 10 11، خانہ نمبر 12 12، خانہ نمبر 13 13، خانہ نمبر 14 میں 1 9 7، خانہ نمبر 15 میں 1 9 8، سوری خانہ نمبر 12 ہے یہ، ٹھیک ہے؟ جلدی میں تھوڑی سی غلطی ہوگی۔ خانہ نمبر 13، خانہ نمبر 14، خانہ نمبر 15 میں 1 9 9، ایک خانہ نمبر 16 میں 2 0 0 رے بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس تویز کو اس طرح آپ نے لکھ لینا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ اس کو فریم کروا لیں۔ فریم جیسے ہمیں مل جاتی، جیسے تصویریں نہیں لگاتے ہم فریم کے اندر، اس طرح کا کوئی فریم لے لیں، سستا لے لیں مہنگا لے لیں، وہ آپ کی مرضی، اور تویز اس کے اندر ڈالیں جو فریم سے باہر نظر آئے، ٹھیک ہے؟ تویز اس کے اندر لگا لیں، اچھی طرح صاف ستھرا کر لیں پہلے اسے، تو پھر اس کے اندر اس کو لگا کے اپنے پاس رکھیں۔ کوئی ایسا کمرہ جدھر آپ اکیلے سوتے ہیں تو وہاں پہ رکھ لیں، جدھر آپ نے آسان سی پڑھائی ہوتی وہ کرنی ہو، جدھر آپ نے سونا ہو تو ادھر رکھ لیں۔ اگر آپ کی مسز بچے بھی ہیں تو ایک ہی کمرہ ہے تب بھی آپ اپنے کمرے میں رکھیں، لیکن جس بستر پہ آپ نے سونا ہے وہ بستر آپ کا پاک صاف ہونا چاہیے، وہ گندا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے بیڈ پہ کوئی اور بھی سوتا ہے، جیسے مسز ہیں بچے ہیں، وہ بھی پاک صاف ہوں، ورنہ آپ چارپائی یوز کر سکتے ہیں۔ زمین پہ سوتے ہیں تو زمین پہ بھی آپ جو اپنا بسترا لگائیں گے وہ پاک صاف ہونا چاہیے، آپ کا خود کا پاک صاف ہونا ضروری ہے۔ اب تویز آپ نے لکھ لیا، اب یہ تویز آپ کے ظاہر گھر کے اندر ہوگا، تو آپ نے جب بھی پڑھنا ہے آپ نے رات سونے سے پہلے اس کو پڑھنا ہے، جو میں آپ کو پڑھائی آسان سی بتاؤں گا۔ آپ نے باوضو حالت میں ہونا ہے، اگر نماز عشاء پڑھ لی ہے اور اس کے بعد آپ نے سونا ہے تو دوبارہ وضو کر لیں، تازہ وضو کریں، زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ کپڑوں کو خوشبو وغیرہ لگا لیں، اور کسی بھی نیت سے، یا پہلے شروع میں آپ اس نیت سے کریں کہ مجھ پہ کشف آنا شروع ہو جائے، میرے دل میں چیزیں خود بخود آنا شروع ہو جائیں کہ یہ چیزیں ایسے موو ہو رہی ہیں، ایسے ہیں، یا خواب میں آنا شروع ہو جائیں۔ یہ نیت کر کے آپ اس وظیفے کو شروع کر دیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، وظیفہ بہت آسان ہے۔ یا خبیرو، ٹھیک ہے؟ یا خبیرو، ٹھیک ہے؟ یا خبیرو 812 بار پڑھنا ہے۔ تویز آپ کے سامنے ہونا چاہیے، جب بھی آپ نے پڑھنا ہے نماز کے بعد پڑھ لیں، کعبہ شریف کی طرف منہ کریں، تویز کو سامنے رکھ لیں 812 بار، ٹھیک ہے؟ 812 ٹائم، 812 ٹائم، ٹھیک ہے؟ 812 بار، ٹھیک ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے اس کو، اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ کے حضور دعا کریں اور اپنے پر دم کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے سونا ہے۔ سونا کس طرح ہے یہ بھی یاد رکھیے گا کہ قبلہ کی منہ کر کے آپ نے لیٹ جانا ہے، جدھر قبلہ ہوگا آپ کا منہ بھی اس طرف ہونا چاہیے۔
اور درود پاک پڑھتے پڑھتے یا خبیرو پڑھتے پڑھتے جیسے آپ کو ایزی لگے پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ جب آپ کو خواب آنا شروع ہو جائیں یا آپ کو دل میں چلنا شروع ہو جائے تو پھر آپ اس کو ڈیلی کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے۔ جب آپ کو اس طرح کا کشف ہونا شروع ہو جائے تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا کام ہونا شروع ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے آپ پہ کرم نوازی کر دی ہے، آپ پہ برکت اللہ تعالیٰ نے اپنی کر دی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس وظیفے کو تو جاری رکھیں گے، لیکن یقین رکھیں جب دن کے ٹائم بھی آپ کو کسی کی ضرورت، کسی کے بارے میں پوچھنا ہو، جاننا ہو، یا اپنے کسی کام کے لیے، آپ صرف آنکھیں بند کریں گے اور یا خبیرو کا ورد کریں گے، تھوڑی بار ہی ورد کریں گے، چند بار ہی پڑھیں گے، تو آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں ایک چیز چلنا شروع ہو جائے گی، وہ خود بخود اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اصلیت ہے، جو حقیقت ہے، وہ آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گی۔ اس کو کشف کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ غیب کی چیزیں اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں ڈالیں، آپ کے دماغ میں ڈالیں، آپ کے خوابوں میں آئیں، وہ کشف ہوتا ہے۔ تو اس عمل کو جاری رکھیں، ہر عام خاص کر سکتا ہے انشاءاللہ۔ جو بھی آپ سوچنا چاہتے ہیں آپ سوچیں، جو بھی آپ پوچھنا چاہتے ہیں نیت کر کے پڑھیں، پڑھ کے سو جائیں یا دن میں بھی پڑھیں گے تو آپ کو خود بخود پتہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ بہت ہی مجرب اور بہت ہی آسان عمل ہے، صدقہ جاریہ سمجھ کے ضرور شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔